فبأي آلاء ربكما تكذبان. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے. اللهم صل على محمد. مطلع عرض ہے سماعت فرمائے کہ ہم سے پوچھتے ہو کیا کیا ملا مدینے سے. ہم سے پوچھتے ہو کیا کیا ملا مدینے سے. ہم سے پوچھتے ہو کیا کیا ملا مدینے سے. ہم سے پوچھتے ہو کیا کیا ملا مدینے سے کہ ہم بھی ہیں مدینے سے. ہم بھی ہیں مدینے سے سلسلہ مدینے سے. ہم بھی ہیں مدینے سے سلسلہ مدینے سے. اور یہ دوسرا شعر ارشاد کہ ظلمتوں کے سائے میں یہ جہاں سسکتی تھی. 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 حق کا راستہ لوگو ہے کھلا مدینہ. حق کا راستہ لوگو ہے کھلا مدینے سے. اور یہ غزوہ خیبر کا واقعہ پیش کیا گیا ہے, نقشہ کھینچا گیا ہے کہ شرک و کفر کا مسکن تھا بنا در خیبر. شرک و کفر کا مسکن تھا بنا در خیبر. شرک و کفر کا مسکن تھا بنا کفر کا مسکن تھا بنا در خیبر. ہو گیا فتح یارو ہو گیا فتح یارو وہ قلعہ مدینے. ہو گیا فتح یارو وہ قلعہ مدینے سے. اور ہو گیا ضروری تو کربلا کریں گے پھر. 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 صبح و شام ملتا ہے
صبح و شام ملتا ہے حوصلہ مدینے سے، صبح و شام ملتا ہے حوصلہ مدینے سے. اور یہ مقدہ کا شعر بتخلص سماعت فرمائے، اور دعا فرمائے اللہ پاک قبول فرمائے کہ ہے دوائے دل اپنا ذکر مصطفیٰ کرنا، ہے دوائے دل اپنا ذکر مصطفیٰ کرنا، ہے دوائے دل اپنا ذکر مصطفیٰ کرنا، ہے دوائے دل اپنا ذکر مصطفیٰ کرنا. اے حسین جاری ہے، اے حسین جاری ہے برملا مدینے، اے حسین جاری ہے برملا مدینے سے، ہم سے پوچھتے ہو کیا کیا ملا مدینے سے، ہم بھی ہیں مدینے سے سلسلہ مدینے سے.